भी एक रियलिटी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एक बहुत बड़ी रियलिटी है। तो जो भी इसमें पॉलिटिकल पार्टीज भी शामिल हैं कि ये सारे मिलकर तय करें कि जी हमने किन बुनियादों पे ये मुज़ाकरात करने। बानी तहरीक इंसाफ ने सियासी जमातों और एस्टेब्लिशमेंट से आईनी दायरे कार में मुज़ाकरात की इजाजत दे दी। पार्टी ज़राए का दावा, मुल्क सियासी अदम इस्तेहकाम की गिरफ्त में है। स्टेक होल्डर्स और सियासी जमातें मुज़ाकरात का माहौल बनाएं। मुज़ाकरात किस तरीके और माहौल में हो, पैरामीटर्स तय करें। सेनेटर शिबली फराज की लीगी रहनुमा इरफान सिद्दीकी की पेशकश का बाज़ाब्ता जवाब। ये भी पूछ लिया, इरफान सिद्दीकी बताएं वो नून लीग, हुकूमत, नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ में से किसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के बयान पर हुकूमती रहनुमा शहरियार आफरीदी पर बरस पड़े। हजार इख्तलाफात के बावजूद तहरीक इंसाफ से बातचीत को तैयार हैं। जमहूरियत का राग अलापने वाले एस्टेब्लिशमेंट का दरवाजा खटखटाना चाहते हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की डॉन न्यूज के प्रोग्राम इन फोकस में गुफ्तगू। पीटीआई फौजी क़यादत से मुज़ाकरात शौक से करे लेकिन सिविल बालादस्ती के ड्रामे से दस्तबरदार हो जाए। साद रफीक का वार, पीटीआई वाले मिस कॉल का इंतजार कर रहे हैं। दोबारा फौज को सियासत में धकेल रहे हैं। फैसल करीम कुंडी का पीटीआई पर फितना फसाद की सियासत करने का इल्जाम। शहरियार अफरीदी ने अब एक और आर्मी चीफ का नाम लिया। उन्होंने कहा कि हम उनसे बात करेंगे, मुज़ाकरात के लिए करेंगे। उनकी एक बात है, उन्होंने एक बयान दिया है, उनका कोई राब्ता होगा तो उसका जवाब तो वही दे सकते। शहरियार आफरीदी का हुकूमत के बजाय एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत का बयान। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने लाइल्मी का इजहार कर दिया। मुल्क और इदारों के खिलाफ बात ना करने का मशवरा वाज़े कर दिया। बानी पीटीआई ने लॉन्ग मार्च का फैसला किया तो वो तैयार हैं। मुल्क पर पीडीएम 2 और बगैर मैंडेट हुकूमत मुसल्लत होने का दावा। एहतजाज के दौरान रास्ता रोकने के तनाज़े पर झगड़े में जख्मी शख्स ने अली अमीन गंडापुर को मुआफ कर दिया। इस्लामाबाद की अदालत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुकदमे से बरी कर दिया। क्या राजीनामा कर लिया है? अदालत का सवाल। फी सबीलिल्लाह मुआफ किया। मुतासरा शख्स वलीद का बैरून मुल्क से स्काइप पर बयान कलमबंद। गुजरांवाला में रोड ब्लॉक करके रियासती इदारों के खिलाफ नारेबाजी। एमपीए कलीमुल्लाह खान और तारिक गुज्जर के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज। गुज़िश्ता रोज एहतजाज रोकने पर कारकुनों के तशद्दुद से एसएचओ कोतवाली जख्मी हो गए थे। वज़ीर आज़म का गंदम से मुताल्लिक़ किसानों की शिकायत पर सख्त नोटिस। हुकूमत को किसानों से गंदम की फौरी खरीदारी का हुक्म। खरीदारी का हदफ 14 लाख मैट्रिक टन से बढ़ाकर 18 लाख मैट्रिक टन कर दिया गया। पास्को को शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। जानिब बारिशें, दूसरी जानिब सरकारी तौर पर खरीदारी में ताखीर। पंजाब में गंदम के काश्तकार दोहरे अजाब का शिकार। साल भर की मेहनत से उगाई गई फसल औने पौने दामों फरोख्त करने पर मजबूर हो गए। ये बिल्कुल हमारे पास पैसे नहीं है, गंदम रखी हुई है, इसलिए तो रखी हुई है कि इसको सेल करेंगे तो इसको काश करेंगे। टाइम जा रहा है, हम लोगों की ये जो अपील सुनी जाए। कैसे ना गरीबों को बचाना बचा लो। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मुल्क भर की सड़कों और फुटपाथ से 3 रोज के अंदर तजावुजात खत्म कराने का हुक्म। एडिशनल अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल और कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से अमल दरामद रिपोर्ट तलब। ऑपरेशन के अखराजात कब्जा करने वालों से वसूल करने की हिदायत। वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने तजावुजात कायम कर रखी हैं। बदकिस्मती से सड़कों पर कब्जे और तजावुजात कायम हैं। शहरियों की आजादाना नक्लो हरकत रोकने का इख्तियार किसके पास नहीं। अदालत उस्मा का कराची तजावुजात केस का तहरीरी फैसला जारी। पैमरा को पब्लिक सर्विस मैसेजेस शाया और नश्र करने का हुक्म। रेंजर्स हेडक्वार्टर के सामने कोई तजावुजात हैं या नहीं है, बिकॉज वो जो सड़क है वो क्लियर है। फुटपाथ पर उनके कुछ स्टैचू वगैरह लगे हुए हैं, लोग जो हैं गुजर सकते हैं वहाँ से, गाड़ियाँ भी वहाँ से गुजरती हैं। मैं एक बार फिर चेक कर लूँगा। शहर में बाय एंड लार्ज इस वक्त कोई ऐसी सड़क नहीं है जिसको ब्लॉक किया गया हो ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस। रेंजर्स हेडक्वार्टर्स के बाहर तजावुजात का इल्म नहीं, फुटपाथ पर तजावुजात नहीं, सड़क भी ट्रैफिक के लिए खुली है। शहर में ऐसी कोई सड़क नहीं जहां सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर कोई रुकावट हो। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का दावा। पावर डिवीजन ने सोलर पावर पर फिक्स टैक्स लगाने की खबरें मुस्तरद कर दी। सोलर पैनल लगाने का रुझान जारी रहने से गरीबों पर फी यूनिट ₹3.35 इजाफी बोझ पड़ेगा। घरेलू
صنعتی صارفین اور حکومت کو سبسڈی کی صورت میں بوجھ برداشت کرنا پڑ رہا ہے. غریبوں پر مزید بوجھ نہ ڈالنے کی تجاویز زیر غور ہونے کی تصدیق. سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ کا عدلیہ میں اصلاحات پر زور. واضح کر دیا عدلیہ کو افراد کے بجائے سسٹم کے تابع ہونا پڑے گا. ججز کو نکالنا آسان کام نہیں، لیکن جو جج ڈیلیور نہیں کرتا اسے نکال باہر کرنا چاہیے. ماضی میں غلط فیصلوں کا بھی اعتراف. حکومت انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے آئینی ذمہ داریاں پوری کرے گی. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا خطاب. عدلیہ میں مبینہ مداخلت پر از خود نوٹس کیس میں کراچی بار کا سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع. حکومتی انکوائری کمیشن کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا. ہائی کورٹس فل کورٹ اجلاس بلا کر دیگر ججز سے پوچھیں کہ انہیں مداخلت کا سامنا تو نہیں. درخواست کا متن. اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کی بھی فریق بننے کی درخواست دائر. جسٹس بابر ستار آڈیو لیکس کیس سے الگ ہو جائیں. پیمرا، پی ٹی اے، ایف آئی اے اور آئی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے درخواست منظور کرنے کی استدعا. کوئٹہ کی عدالت نے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود اچکزئی کے وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے. جوڈیشل میجسٹریٹ نے اراضی قبضہ کیس میں اپوزیشن رہنما کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے. آصفہ بھٹو کے خلاف دائر درخواست ناقابل سماعت قرار. سندھ ہائی کورٹ نے این اے 207 میں آصفہ بھٹو کے خلاف الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا. وزیر اعظم ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس میں شرکت کے لیے ریاض پہنچ گئے. شہباز شریف کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات بھی شیڈیولڈ. سرمایہ کاری اور ولی عہد کے دورہ پاکستان پر تبادلہ خیال ہوگا. وزیر اعظم کی آئی ایم ایف سربراہ کرسٹالینا جارجیوا سے ملاقات بھی متوقع. وزیر اعلیٰ پنجاب کا مری میں سرکاری اسپتال کا دورہ. مدر اینڈ چائلڈ بلاک فوری فعال کرنے کا حکم. پورے علاقے میں مربوط ہیلتھ نیٹ ورک قائم کرنے کی بھی ہدایت. وزیر داخلہ کا وفاقی دارالحکومت میں منشیات فروش گینگز کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم. تعلیمی اداروں کے باہر نشہ آور اشیاء کی فروخت ہرگز برداشت نہیں. بھیکاری مافیا کو نہیں چھوڑا جائے گا. محسن نقوی کی پولیس افسران کو ہدایت. غیر ملکی شہریوں کے لیے اسپیشل پروٹیکشن فورس بنانے کا فیصلہ. ٹانک میں سیشن جج جنوبی وزیرستان کو مسلح افراد نے اغوا کر لیا. شاکر اللہ مروت ٹانک سے ڈیرہ اسماعیل خان جا رہے تھے. ملزمان گاڑی اور ڈرائیور کو بھی ساتھ لے گئے. لاہور میں 9ویں جماعت کے طالب علم کی امتحان میں کئی بار فیل ہونے کے بعد خودکشی کی کوشش ناکام. قریب موجود لوگوں نے عمارت سے چھلانگ لگانے سے روک لیا. سیال کوٹ میں ماں نے 1.5 ماہ قبل بیاہی گئی بیٹی کو قتل کر دیا. زلیخا نے میکے آ کر پسند کی شادی کی خواہش ظاہر کی تھی. ماں نے گلا دبا دیا. ملزمہ گرفتار. لاہور کے علاقے کہنا میں دکان پر فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق. لواحقین اور تاجروں کا واقعے کے خلاف فیروز پور روڈ پر احتجاج. سندھ ہائی کورٹ نے تاریخی عمارتوں کے تحفظ کے کیس میں سیکریٹری ثقافت کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا. فنڈز کی تفصیلات کے ساتھ ذاتی طور پر پیش ہونے کا حکم. اربوں روپے تو صرف موسیقی کے پروگرامز پر خرچ کر دیے جاتے ہیں. جسٹس صلاح الدین پمہر کے ریمارکس. خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشیں. مانسہرہ کا علاقہ اوگی میں بارش کے دوران آسمانی بجلی گرنے سے بچے سمیت 3 افراد چل بسے. ایبٹ آباد میں زوروں کی ژالہ باری. شاہراہ ریشم گاندھیاں کے مقام پر بیٹھ گئے. سڑکیں منہدم ہونے سے مختلف علاقوں کے درمیان زمینی رابطہ منقطع. ندی نالوں میں طوفانی کی صورتحال. دریائے کابل کے اطراف درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ. کئی مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ کی بھی پیشگوئی. بلوچستان کے مختلف اضلاع پر مسلسل برسات. زیارت میں بارش کے باعث وادی کو کوئٹہ سے ملانے والی مین شاہراہ بند. کیچ کے مقام پر پل کا حصہ سیلاب میں بہہ گیا. رواں ماہ بلوچستان میں بارشوں کے دوران آسمانی بجلی گر جانے سے 21 اموات رپورٹ. 14 افراد زخمی ہوئے. پنجاب کے مختلف اضلاع میں آج گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں اور ژالہ باری کی وارننگ. نشیبی علاقہ جات میں سیلابی صورتحال کا خدشہ. غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری. خان یونس اور رفح پر بمباری. 24 گھنٹوں میں بچوں سمیت مزید 32 فلسطینی شہید. 69 زخمی ہو گئے. مکمل جنگ بندی کے لیے مصر کا اعلیٰ سطح کا وفد اسرائیل پہنچ گیا. رفح میں زمینی کارروائی خطے کے لیے تباہ کن قرار.
اختلافات ختم کرنے کے لیے حماس اور تحریک فتح کی قیادت کا دورہ چین۔ فلسطینیوں کے خون کا پیاسا، غازہ جنگ کا مرکزی کردار۔ اسرائیل کا وزیر قومی سلامتی بن گویر ٹریفک حادثے میں شدید زخمی، بیٹی اور محافظ کو بھی شدید زخم آئے۔ امریکہ کی مختلف جامعات میں فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف مظاہروں میں گرفتار طلباء اور اساتذہ کی تعداد 550 تک جا پہنچی۔ کولمبیا یونیورسٹی نے صہیونیوں کے خلاف نعروں پر طلباء کو جامعے سے نکالنے کی دھمکی دے ڈالی۔ صہیونی ریاست کے خلاف احتجاج آسٹریلیا کی جامعات تک پھیل گئے۔ سڈنی یونیورسٹی میں طلباء کا احتجاج، پیرس میں بھی مظاہرہ۔ جرمن پارلیمنٹ کے باہر غزہ کے حق میں لگائے گئے کیمپ پر پولیس کا دھاوا۔ عاصمہ جہانگیر کانفرنس میں جرمن سفیر کے خطاب کے دوران طلباء کا فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف احتجاج۔ جرمن حکومت اسرائیل کے خلاف بات کیوں نہیں کرتی؟ طلباء کا سوال۔ انتظامیہ نے احتجاجی طالب علموں کو ہال سے باہر نکال دیا۔ ملک کے مختلف حصوں میں بادلوں کی گھن گرج۔ محکمہ موسمیات نے 29 اپریل تک گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ حفاظتی اقدامات کے لیے الرٹ جاری۔ نیوزی لینڈ کے خلاف 5ویں اور آخری T20 کا مارکا، 179 رنز کا ہدف۔ پاکستان کو سیریز برابر کرنے کے لیے لازمی فتح درکار۔ فاسٹ بالر زمان خان کی جگہ شاہین شاہ افریدی کی واپسی۔ ویسٹ انڈیز ویمن ٹیم نے پاکستان کو پہلا T20 سنسنی خیز مقابلے کے بعد 1 رن سے ہرا دیا۔ 5 میچوں کی سیریز میں مہمان ٹیم کو 1-0 کی برتری۔ ازلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کے لیے قومی ہاکی کھلاڑیوں کا ٹرائل کل ہوگا۔ سلیکشن کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ پرفارمنس کا جائزہ لے کر حتمی اسکواڈ کا اعلان کیا جائے گا۔ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کے دلچسپ مقابلے، ریال میڈرڈ نے ریال سوسائیڈڈ کو 1-0 سے شکست دے دی۔ میچ کا واحد گول فاتح ٹیم کے ارڈا گولر نے اسکور کیا۔